پاکستان، پاک فوج، پاک فوج، پاک فوج، منظور پشتین، منظور پشتین، منظور پشتین، نعرہ تکبیر، عثمان بنیاد رضا کار، منظور پشتین، جنہوں نے ہمارے ملک کے خلاف جو نازاب زیبا الفاظ زبان استعمال کی ہے، اس کی ہم بحثیت کی محبتان، بحثیت کی بلوچستانی، بحثیت کی ڈسٹرکٹ شاہی کی جانب سے ہم شدید پرزور مذمت کرتے ہیں، اور ہم کسی بھی صورت اپنے ملک کے اور اپنے فوج کے خلاف کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے۔ دوستو، آپ لوگوں کو پتہ ہے اس نامنیاد منظور پشتین جنہوں نے ایک اسٹیٹمنٹ دی تھی، شاید آپ لوگوں نے سنا ہوگا، وہ اپنے پشتون برادری کو یرغمال کرنے کے لیے، ملک میں انتشار پھیلانے کے لیے ایسے نازبان استعمال کیے، اب کسی بھی صورت برداشت نہیں کریں گے۔ آج تاریخ ہوا ہے، ڈسٹرکٹ شاہی کے لوگ وہ عوام، وہ باشعور لوگ ہیں، وہ موئے موتل ہے، اپنے بارڈر کی بارڈر علاقہ میں رہتے ہوئے اس ملک کی، اس دھرتی کے لیے بے شمار قربانیاں دیے، ہم پاک افواج کو اخراج تحسین پیش کرتے ہیں جنہوں نے افواج ہمارے یہاں کے لوگوں کے اور ہمارے بھلائی کے لیے اور دفاع کے لیے بے شمار قربانیاں دیے، اب کسی بھی صورت برداشت نہیں کریں گے۔ ہم لوگ آج پرم طریقے سے اپنے احتجاج کو ریکارڈ کرنا چاہتے ہیں اور اس نامنیاد منظور پشتی کو ایک پیغام دینا چاہتے ہیں، آپ کو خبردار ہونا چاہیے کہ ہمارے افواج اور ملک کے خلاف ایسے زبان استعمال کرنے سے گریز کرے، بصورت دیگر اب پورا بلوچستان کے عوام، پورا ملک کے عوام ہم سراپا احتجاج ہوگا۔ پاکستان، پاک فوج، پاک فوج، پاک فوج، منظور پشتین، منظور پشتین، منظور پشتین، منظور پشتین۔